हिस्ट्री फैक्ट्स के मौजूद दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, ये बात तो अज़ल से तय है कि मुसलमान अल्लाह और उसके दीन और उसके मुक़द्दस मकामात के लिए अपनी जान तक का नजराना पेश कर सकते हैं, लेकिन मुसलमानों के अलावा कोई भी दुनिया का ऐसा मजहब नहीं जो सीना तान कर अपने मजहब की खातिर जान दे सके। जी हाँ नाज़रीन ग्रामी, आप इसराइल और फ़लस्तीन की लड़ाई से तो वाकिफ़ ही होंगे, जहाँ पिछले 1 साल से मुसलमानों का बेरहमी से कत्ले आम किया जा रहा है। लेकिन मुसलमान जो फ़लस्तीन में आबाद हैं वो आज भी सरज़मीन अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर यहूदियों के कदम को बर्दाश्त नहीं कर सकते। नाज़रीन ग्रामी, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे उस ताज़ा तरीन खबर के बारे में जिसमें इसराइल के अपने लोग उसके वज़ीर आज़म के खिलाफ सड़कों पर आ चुके हैं और हुकूमत से जंग बंदी और अपने उन लोगों की रिहाई चाहते हैं जो हमास में कैद हैं। मौजू के आगाज़ से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। नाज़रीन ग्रामी, इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने हफ्ते के दिन गज़ा में 6 यरगमालियों की लाशें मिलने के बाद उन्हें जिंदा वापस लाने में नाकामी पर शहरियों से माफ़ी मांगी है, जबकि मुल्क भर में उनकी हिकमत अमली के खिलाफ एहतजाज शिद्दत इख्तियार कर चुका है। दूसरी जानब हमास ने वाज़े कर दिया है कि अगर जंग बंदी का मुआहिदा न हो सका तो मज़ीद इसराइली यरगमाली अपने ख़ानदानों तक कफन में लिपटे हुए वापस पहुँचेंगे। ये एक ऐसी खबर थी जिसने नेतन्याहू को तो हैरान व परेशान कर दिया है। नेतन्याहू की जानिब से माफ़ी की बात एक ऐसे वक्त में सामने आई जब मुल्क में एहतजाज के साथ साथ बैनुल अक़वामी सतह पर भी दबाव बढ़ रहा है और बरतानिया ने हाल ही में कुछ असले की फ़रोख्त ये कहते हुए मुअत्तल कर दी है कि इसे बैनुल अक़वामी कानून के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए जाने का ख़तरा है। याद रहे कि इसराइल के मुख्तलिफ शहरों में हज़ारों अफराद एहतजाज कर रहे हैं और गुज़श्ता रोज़ मुल्क भर में होने वाली हड़ताल 7 अक्टूबर को हमास के इसराइल पर हमले के बाद पहली बड़ी हड़ताल थी। हाल ही में जनूबी गज़ा में 6 इसराइली यरगमालियों की लाशें मिलने के बाद से एहतजाज शुरू हुआ है, जो अब एक इनकलाब की सूरत इख्तियार करने जा रहा है। एहतजाज करने वालों ने इसराइली वज़ीर आज़म बिन्यामीन नेतन्याहू पर इल्ज़ाम आयद किया है कि वो अपने सियासी मफाद के लिए हमास के साथ जंग बंदी और यरगमालियों की रिहाई के मुआहिदे की राह में हाइल हैं। लेकिन यहाँ सवाल ये भी पैदा होता है कि क्या इसराइली आवाम को अभी नेतन्याहू के नापाक इरादों की खबर हुई है? हमास के हाथों यरगमाल बनाए गए अफराद के अहले खाना ने तवील अरसे से नेतन्याहू की हिकमत अमली को नापसंद किया है, लेकिन उनका गुस्सा उस वक़्त शिद्दत इख्तियार कर गया जब हफ्ते को इसराइली फ़ौज को जनूबी गज़ा के इलाके रफ़ा में ज़ेर ज़मीन सुरंग से 6 मग़वियों की लाशें मिली थी। इसराइली फ़ौज के मुताबिक इन मग़वियों को फ़ौजी एहलकारों के इस मकाम पर पहुँचने से पहले कत्ल कर दिया गया था। इन 6 अफराद की शनाख्त कार्मिल गार्ड, एडन योर्शाल्मी, हर्ष गोल्डबर्ग पोलन, अलेक्जेंडर लोबानो, अलमोग सारोसी और मास्टर सजतावरी दानिनू के नाम से हुई हैं। इनमें 3 अफराद के मुतालिक रिपोर्ट किया गया है कि उन्हें जुलाई में ज़ेरे बास आने वाली जंग बंदी के मुआहिदे के तहत पहले मरहले में छोड़ा जाना था, लेकिन इस मुआहिदे पर इसराइल ने अमल नहीं किया था। इसराइल में मुजाहिरीन ने नेतन्याहू के खिलाफ मुजाहरे करते हुए प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिन पर लिखा था कि सरबराह भी तुम हो, इल्ज़ाम भी तुम्ही पर जाएगा। 7 अक्टूबर को हमास के इसराइल के हमले के तकरीबन 11 माह बाद भी 97 यरगमाली अब भी गज़ा में कैद हैं, जिनमें से 33 के बारे में ख्याल किया जाता है कि उनकी मौत हो चुकी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि मुजाहिरीन क्या चाहते हैं? हमास के साथ जंग बंदी का मुआहिदा और इसके तहत 97 यरगमालियों को जल्द अज जल्द रिहाई मुजाहिरीन की पहली तरजीह है। जहाँ एक तरफ नेतन्याहू की नापाकी उसकी अपनी कौम अब बर्दाश्त नहीं कर रही, वहीं दूसरी जानब नेतन्याहू के लिए ये बात अपने आप में एक मुश्किल खड़ी कर रही है कि आखिर ये एहतजाज करवा कौन रहा है। नाज़रीन ग्रामी, जब ये खबर फैली कि हमास की कैद में 6 कैदियों की लाशें गज़ा से मिली हैं जिनके बारे में ख्याल किया जाता था कि वो पहले जिंदा थे, मुजाहिरीन सड़कों पर निकल आए, जिसके फौरन बाद ही मजीद मुजाहिरों और अहम हड़ताल की कॉल दे दी गई। मुल्क की सबसे बड़ी ट्रेड यूनियन हस्तादुरूत इस हड़ताल के पीछे है और इसे इसराइल में अपोजिशन लीडर यायर लेपिड की हिमायत भी हासिल है।
یرغمالیوں کے خاندانوں کے فورم نے عام عوام سے اس ہڑتال میں حصہ لینے اور ملک کو جام کر دینے کی درخواست کی ہے، جس کے نتیجے میں ملک کے کئی عام شاہراہوں اور دفاتر میں تعطل دیکھا گیا ہے۔ اسرائیلی اپوزیشن لیڈر اور سابق وزیر اعظم یائر لیپڈ نے ان مظاہروں کی حمایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ تمام شہری جن کے دل یرغمالیوں کی ہلاکت کی خبر سن کر ٹوٹ گئے ہیں، ان سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ مظاہروں میں شرکت کریں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ ان کے اس رویے کے اوپر اسرائیلی حکومت کا رد عمل کیا تھا، یہ اپنے آپ میں ایک الگ سوال ہے۔ تو ایسا بالکل نہیں ہے کہ نیتن یاہو نے ان تمام الزامات کو رد نہیں کیا، بلکہ بنیامین نیتن یاہو نے ان تمام الزامات کو فوراً رد کیا اور کہا کہ جنگ بندی کے معاہدے کی کوشش کو ناکام بنانے میں کوئی کردار ادا کیا ہے اور اس کی تمام تر ذمہ داری حماس پر عائد ہے۔ نیتن یاہو کا کہنا تھا کہ اسرائیل اس وقت تک آرام سے نہیں بیٹھے گا جب تک وہ یرغمالیوں کی ہلاکت کے ذمہ داروں کو پکڑ نہیں لیتا۔ حماس کے اہلکار عزت الرشق نے یرغمالیوں کی ہلاکت کے لیے اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی کے معاہدے پر رضامندی سے انکار کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے، جو اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے زخموں پر ایک الگ سے نمک چھڑکنا تھا، لیکن براہ راست یہ نہیں بتایا کہ یرغمالیوں کی موت کیسے ہوئی۔ اسرائیل میں سڑکوں، بینکوں، سکولوں اور ہوائی اڈوں پر بڑے پیمانے پر خلل پڑنے کے بعد اسرائیل کو لیبر کورٹ نے فیصلہ دیا ہے کہ عام ہڑتال مقامی وقت کے مطابق دن 2 بجے ختم ہونی چاہیے، لیکن مظاہرین نے اسے شام تک جاری رکھنے کا عزم کیا۔ یہ ہڑتال اصل میں 2 دن تک جاری رہنے والی تھی، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ 2 ستمبر سے لے کر کیا 4 ستمبر تک یہ ہڑتال 2 دن پر محیط رہتی ہے یا اس سے آگے بڑھتی ہے۔ اسرائیل کے وزیر خارجہ بیرل لالسموٹر، جنہیں ان کے انتہائی دائیں بازو کے نظریات کی وجہ سے جانا جاتا ہے، اس ہڑتال کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے عدالتی فیصلے کو خوشائند قرار دیا ہے۔ اسرائیلی وزیر دفاع یورو گالانٹ، جنہوں نے متعدد بار وزیر اعظم نیتن یاہو پر جنگ بندی معاہدے کے لیے بات چیت کرنے پر زور دیا، انہوں نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر پوسٹ کرتے ہوئے اسرائیل کے سیکیورٹی کابینہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ نیتن یاہو کے مذاکراتی مطالبات کی توثیق کو واپس لے۔ انہوں نے مزید لکھا کہ ان یرغمالیوں کے لیے اب بہت دیر ہو چکی ہے جنہیں بے ترتیب سے قتل کر دیا گیا ہے، مگر وہ یرغمالی جو اب بھی حماس کی قید میں ہیں انہیں گھر واپس ضرور لایا جائے۔ لیکن سب سے بڑا سوال تو یہ ہے کہ اسرائیل کی اکثریت کیا ان مظاہروں کے حق میں ہے یا نہیں۔ ناظرین گرامی، کئی شہروں اور علاقوں کی جانب سے مظاہروں میں حصہ نہ لینے کے اعلان کے باوجود ہزاروں اسرائیلی یرغمالیوں کے خاندان کی حمایت میں سڑکوں پر نکلے ہیں، جن میں اسرائیل کے بہت سے سیاسی رہنما اور اعلیٰ عہدیداران بھی شامل ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ ملک میں نظام کی درم برم کرنے کے حق میں نہیں اور نہ ہی ہڑتال کے حق میں ہیں، لیکن اپنے یرغمال بنائے گئے افراد واپس چاہیے، مگر اب سب کچھ بند نہیں کر سکتے، ہمیں زندہ بھی رہنا ہے۔ ایک نیوا نامی عورت جو تل ابیب میں رہتی ہیں، ان کا کہنا ہے کہ وہ ہڑتال کے باوجود اتنی ساری دکانیں کھلی دیکھ کر حیران ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ عوام اس وقت انتہائی مزاحمتی موڈ میں ہے، لیکن نیتن یاہو سن ہی نہیں رہے۔ وہ کہتی ہیں اس تمام صورتحال میں کچھ تو تبدیل ہونا ہے، ہم ہی ہمیشہ خوف میں کیوں زندہ رہیں۔ لیکن اسرائیلی عوام سے بھی یہ سوال تو پوچھنا بنتا ہے کہ جو فلسطین اور غزہ میں آپ ظلم ڈھا رہے ہیں، کیا اس جانب بھی کبھی آپ نے دیکھا ہے یا نہیں؟ ناظرین اکرام، اس تمام تر صورتحال کے درمیان جو سب سے بڑی خبر ہے وہ ہے نیتن یاہو کی حکومت پر اس کا کیا اثر پڑے گا۔ 7 اکتوبر کو حماس کے حملوں کے بعد اسرائیل میں ہونے والے سب سے بڑے ان مظاہروں کا مقصد حکومت پر دباؤ ڈالنا ہے تاکہ اس طویل متوقع جنگ بندی معاہدے کو محفوظ بنایا جا سکے۔ لیکن وزیر اعظم کے لیے عوامی سطح پر بہت زیادہ غصے کی وجہ سے یہ کہنا مشکل ہے کہ آیا یہ مظاہرے ان کی پالیسیوں میں کوئی تبدیلی لا سکیں گے یا نہیں، کیونکہ نیتن یاہو اور ان کی حکومت بالکل بھی جنگ بندی کے موڈ میں نہیں ہے۔ برطانیہ میں کنزرویٹو پارٹی کے ایک سابق رکن پارلیمنٹ اور وزیر خارجہ الیسٹر برٹ نے بتایا ہے کہ نیتن یاہو اپنی کابینہ میں شامل کچھ لوگوں میں پھنسے ہوئے ہیں جو نہیں چاہتے کہ وہ حماس کے ساتھ معاہدہ کریں، اور انہوں نے خود ایک ایسا راستہ اختیار کیا ہے جہاں وہ صرف اپنے وعدے کو پورا کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، حالانکہ یہ ممکن نہیں۔ ناظرین اکرام، اس تمام تر صورتحال کے دوران جو سب سے بڑا سبق ہے وہ مسلمانوں کے لیے تو یہ ہے کہ سب سے پہلے مسلمان آپس میں مل کر ایک یونین بن کر کام کریں جیسے یہودی اور اسرائیلی کر رہے ہیں، اور دوسری بات تو یہ ہے جس پر ہمیں بطور مسلمان فخر بھی ہوتا ہے کہ مسلمان کسی بھی حال میں اللہ اور اس کے رسول اور اس کی دین کے بقا کے لیے اپنی جان دینے سے کتراتے نہیں ہیں، اور نہ ہی انہیں اس بات پر کوئی خوف ہوتا ہے۔ لیکن یہ تمام تر مظالم جو فلسطین اور غزہ کے لوگوں پر ڈھائے جا رہے ہیں، یہ ان تمام مسلمانوں کے آزاد ملکوں اور ریاستوں پر سوالیہ نشان ہیں۔
اور یہ ایسا سوال ہے جو مسلمانوں کی ان آزاد ریاستوں اور ملکوں پر دنیا میں بھی سوالیہ نشان ہے، اور قیامت میں تو اس کا حساب ہمیں دینا ہی پڑے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ مسلمان دنیا میں جہاں بھی آباد ہیں اللہ ان سب کی حفاظت فرمائے، اور جتنے بھی لوگ جو مسلمان ہیں یا مسلمان نہیں اگر وہ حق کا ساتھ دیتے ہیں اور امن پسند ہیں ان سب کی حفاظت فرمائے۔ ناظرین اکرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک اور شیئر، جبکہ چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا۔ آپ سے جلد ملاقات ہوگی کسی نئی معلوماتی اور تاریخی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔